مہجبی دل نشین روپ تیرا حسین چاندنی چاند سی لیے سر سے پاؤں تک لگے نازنین ایلوویرا اور ایووکاڈو کی خوبیوں کے ساتھ اجوا گولڈ بیوٹی کریم آپ کی نازک اسکن کے لیے انتہائی موزوں نرمی سے چھوئے گہرائی تک اثر دکھائے صرف 5 دن کا استعمال آپ کی جلد کو دے اضافی گوراپن کیل ماہ سے چھائیوں اور داغ دھبوں سے دے مکمل نجات اس کا مسلسل استعمال آپ کی جلد کو بنائے حسین جوان اور صاف شفاف مزیرہ سا سے پاک مکمل ہربل وائٹنگ کریم اجوا گولڈ بیوٹی کریم اضافی گورے پن کی خوبیوں کے ساتھ ا پروڈکٹ آف UK کاسمیٹکس انٹرنیشنل